بانٹنے کا سلیقہ حضور ڈالتے ہیں. سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے کہ بانٹنے کا سلیقہ, بولے کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں. بانٹنے کا سلیقہ. اب شعر سنیے گا. علماء کرام شیخ نظام حضور کے اشاق بیٹھے ہیں, ان صاحب صبری صاحب آپ شاعری سے شروع رکھتے ہیں, ذرا دیکھیے. پہنچ کے یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں. اسی لیے تو
یہ جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں یہ جانتے